وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا. जो बेटे के बैठ सकता है वो
کیوں نہیں بیٹھ سکتا کہ باپ اپنے بیٹے کا نام نہ لے؟ حالانکہ نام لینا غلط نہیں ہے. باپ اپنے بیٹے کو اگر بیٹے کہہ کر بلائے, اپنے باپ باپ اپنے بیٹے کو اپنے رکھنے جگہ کو بیٹا یا بیٹے کہہ کر پکارے, اس میں جو جملے محبت کے بنتی ہے اور آگے چل کر بیٹا اپنے باپ کا جو کرما بتا کر سکتا ہے وہی جملے چلا رہے ہیں. یا بوریا او میرے رکھنے جگر وہ میرے بیٹے, یہ نہیں تھا اسماعیل. آئے میرے بیٹے انی اراک المنامی, آج میں نے خواب کے اندر دیکھا ہے, آج میں نے بستر پر دیکھا ہے, آج میں نے سپنے میں آج میں نے خواب دیکھا, جی منظر دیکھا ہے اور وہ منظر یہ دیکھا ہے انی از بہو کا بندی اور ماں کا ترا انی از بہو کا, کہ میں تمہیں سوا کر رہا ہوں, میں تمہاری گردن پر تمہاری گردن پر میں چھری چلا رہا ہوں. بندر ماں کا ترا تو آئے میرے بیٹے تمہارا خیال کیا ہے, تمہاری رائے کیا ہے تم بھی بتا دو. یعنی سوچ بس اس کی نہیں ہے, میں نے چھری ایک طرف ڈال دی ہے, میں نے رسی ایک طرف ڈال دی ہے, ابھی نہ میں تمہیں کاٹ رہا ہوں, نہ میں تمہاری گردن پر چھری چلا رہا ہوں, نہ میں تمہارے ہاتھ اور پیروں کو باندھ رہا ہوں, میں تو تمہارا خیال پوچھ رہا ہوں تمہاری رائے کیا ہے. اے میرے بیٹے اللہ تعالیٰ نے مجھ سے تمہاری قربانی مانگی ہے, بتاؤ تمہاری مرضی کیا ہے. بیٹے نے بھی جو جواب دیا وہ جواب یہ تھا یا رب غالبا عمر, بیٹے باپ نے اگر بیٹا تھا تو بیٹا بھی اپنے باپ کا نام نہیں لے رہا ہے اور بیٹا بھی بہت زیادہ کر دے رہا ہے, استعمال کرتے ہوئے فرما رہا ہے یا رب غالبا. آئے میرے پیارے ابو جان, آئے میرے ابو جان, باپ نے بیٹا تھا تو بیٹے نے بھی ابو کہا, یہ دنیا کائنات اور کائنات میں بچنے کو بچنے والی انسانیت کو یہ طریقہ دلایا جا رہا ہے, اگر تم یہ چاہتے ہو کہ بڑا ہو کر تمہارا بیٹا تمہارا فرما بردار بنے تو تم بھی اپنے بیٹے کو پیار دو, وہ محبت دو جو قرآن سکھلا رہا ہے. بیٹا بھی اپنے باپ سے یہ کہہ رہا ہے اور بیٹا بالغ ہو چکا ہے, 13 سال کا بچہ ہے, آپ کے اندر بال بلوغت پہلے ہو جایا کرتی ہے. حضرت عائشہ جی کا 6 سال کی عمر میں جب ان کا نکاح ہوتا ہے اور 9 سال کی عمر میں ان کی رخصتی ہوتی ہے, وہ 9 سال کی عمر میں بالغ ہو چکی تھی, یہ تو 13 سال کا بچہ ہو چکا ہے اور قرآن بھی ان کے بلوغت کی طرف اشارہ کر چکا ہے. اور اما بالا کا ماں اس کا لیا, جب وہ بالغ ہو گئے اور اپنے ماں باپ کے ساتھ چلنے پھرنے لگے, یا وہ اپنی اس عمر کو پہنچ چکے جو چلنے اور پھرنے کے لائق ہوا کرتی ہے, تو بیٹے نے کیا کہا یا بچے کو علما عمر, اے ابو جان آپ کو جو حکم دیا گیا ہے کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے, ماں عمر جس کام کا آپ کو حکم دیا گیا ہے فوراً کر لیجیے, بات ماں عمر جس کام کا آپ کو حکم دیا گیا آپ اس کام کو فوراً کر ڈالیے, اس کام کو اپنا انجام دے دیجیے, اور رہا میرا مسئلہ میں سوچوں گا اپناؤں گا کیا کروں گا تو اس کے بارے میں سن لیجیے. ہندی ستجدونی انشاءاللہ میرا صابرین, تو آپ انشاءاللہ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے, انشاءاللہ آپ مجھے فرما بردار لوگوں میں سے اور صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے. پھر قرآن کہتا ہے وَطَلَّهُ لِلْجَبِينَ, باپ نے اپنے بیٹے کی بات کو مان لیا اور بیٹے نے باپ کی بات کو مان لیا, تو باپ نے اپنے بیٹے کو زمین کے اوپر لٹا دیا. یہ صحیح ترجمہ اور عرب کے دائرے میں یہی ہوا, ورنہ پندا کا معنی تو صحیح میں پکڑانے کے ہوتے ہیں, لیکن قرآن کریم کے جملوں میں ہم وہ جملہ استعمال نہیں کر سکتے ہیں جو جس عربی کی غلطی ہو. جیسے قرآن کریم نے کہا یا جو ہے نبی آمنو اذا نودی للصلاه من يوم الجمعه, اے ایمان والوں جب جمعے کے لیے پکارا جائے تو تم دوڑ پڑو, یا دوڑ پڑو کا ترجمہ صحیح نہیں ہوگا, حالانکہ سا کے سا کے معنی دوڑنے ہی کے ہوتے ہیں, لیکن یہاں نماز کے لیے اللہ کے نبی نے دوڑ کر آنے سے منع کیا ہے, اس لیے صحیح اور ادب کے دائرے کا ترجمہ یہ ہوگا کہ تم نماز کے لیے چل پڑو. یہاں پر بھی وہی ترجمہ کیا جائے گا کہ صلحو للجبین, پیشانی کے بل زمین کے اوپر لٹا دیا, یعنی ماتا زمین کے اوپر تھا اور چھری باپ نے بیٹے کی گردن پر رکھی. جب باپ نے بیٹے کی گردن پر چھری رکھی زمین کاپ گئی, آسمان تھرانے لگا, سمندر کا پانی اور اس کی لہروں کی جو قسمت ہو جاتی ہے, درختوں کے پتوں نے ہلنا جلنا بند کر دیا, اور تخلیق آدم کے وقت اعتراض کرنے والے فرشتے بھی داروں کے دار رو رہے ہیں,
اللہ نے پوچھا اے فرشتوں تم کیوں رو رہے ہو؟ فرشتوں نے جواب دیا اے اللہ آج تک کائنات کے اندر اتنا سخت امتحان تو نے کسی نبی کا نہیں لیا جو آج حضرت ابراہیم سے لے رہا ہے، انہیں کے ہاتھ سے اپنے لگتے جگر کو ذبح کروا رہا ہے، اور وہ بھی اس بیٹے کو جس بیٹے کی یاد میں، جس بیٹے کی چاہت میں حضرت ابراہیم نے 85 سال تک رب حبلی رب حبلی رب حبلی میرا صالحین کی دعا مانگی ہو، اے اللہ مجھے نیک بیٹا دے دے، اللہ مجھے صالح بیٹا دے دے، اللہ مجھے نیک اولاد سے نواز دے، اور آج جب تو نے اس کو بیٹا دیا اور وہ بیٹا بھی 13 سال کا ہو گیا تو آج تو اس سے اتنا سخت امتحان لے رہا ہے، لیکن اللہ رب العالمین مسکرا کر کہتا ہے اے فرشتوں تم تو کہتے تھے آج ہم کو دنیا میں کیوں پیدا کر رہا ہے، اے میرے پروردگار عبادت کے لیے کیا ہم کافی نہیں ہے، انسان کو کیوں پیدا کر رہا ہے، آدم کی تخلیق کیوں کر رہا ہے، یہ دنیا میں خون بہائیں گے فساد کریں گے، اے فرشتوں کیا میں نے تم سے پہلے یہی کہا تھا انی اعلم ما لا تعلمون، جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے، اے فرشتوں تم نے تو مجھے دیکھا ہے تب یقین ہے، اے فرشتوں تم نے تو مجھے دیکھا ہے تب جنت اور جہنم کا یقین ہے، لیکن میرے بندے ابراہیم نے مجھے نہیں دیکھا، میرے بندے اسماعیل نے مجھے نہیں دیکھا، لیکن پھر بھی میری وحدانیت کا اقرار ہے اور پھر بھی میری فرما برداری کے لیے باپ کاٹنے کے لیے اور بیٹا کرنے کے لیے تیار ہو گیا ہے، اے فرشتوں بتاؤ میں نے تم سے پہلے یہی کہا تھا، آسمان کانپ رہا ہے، فرشتے رو رہے ہیں، زمین تھرا رہی ہے، اور حضرت ابراہیم سے اس چھری کے نیچے پڑے ہوئے وہ گنچنا سمجھتا ایک کھلنے والی گلی جو آگے چل کر ابراہیم علیہ السلام کے اس دین کو آگے بڑھانے والی ہے، وہ 13 سال کا وہ بچہ زبان کھولتا ہے، منہ کھولتا ہے اور اپنے باپ سے یوں عرض کرتا ہے اے ابو جان جس چادر میں چھری آپ لپیٹ کر لائے تھے اس چادر کو آپ نے میرے سر کے نیچے رکھ دیا ہے، اے ابو جان اس چادر کو آپ میرے سر کے نیچے سے نکال لیجئے، جب آپ مجھے ذبح کریں گے اور خون نکلے گا میرے جسم سے تو یہ چادر خون کے اندر سم جائے گی، یہ چادر خون کے اندر خراب ہو جائے گی، آیا ابو جان اس چادر کو آپ نکال لیجئے، خراب ہونے سے بچا لیجئے، اور جب میں ذبح ہو جاؤں اور ٹھنڈا ہو جاؤں میری روح کب سے ان سوری سے پرواز ہو جائے تو اسی چادر کو کفن بنا دینا اور یہیں کہیں کسی گڑھے کے اندر مجھے دفنا دینا، باپ نے کہا اے میرے بیٹے تمہارا بس بڑا کوئی برا نہیں ہے، باپ نے اپنے بیٹے کے سر کے نیچے سے چادر نکال لی، پھر بیٹے نے کہا ابو جان ایک اور مشورہ میرا مان لیجیے، جب آپ چھری میری گردن پر چلائیں گے تو میں تپوں گا، میں تھک رہا ہوں گا، تھوڑی بہت تکلیف تو ہوگی تو میں ظاہر ہے کہ تکلیف کی وجہ سے تڑپنا تو ہوگا ہی، اے ابو جان کہیں تڑپتے تڑپتے میں آپ کا ہاتھ نہ پکڑ بیٹھوں، کہیں آپ کا ہاتھ نہ پکڑ بیٹھوں اور ہاتھ کو پکڑنے کی وجہ سے کہیں میری تکلیف دیکھ کر آپ کے ہاتھ کو روک نہ لیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم اور فرما برداری پوری کرنے لے کے یہاں رک نہ جائیں اور اللہ کی نظر میں آپ مقبوض نہ ہو جائیں، اس لیے میرے ہاتھوں پیر نہ چلنے پائیں، اس لیے اس رسی سے میرے ہاتھوں کو اس رسی کے 2 ٹکڑے کیجیے، ایک سے میرے پیر باندھ دیجیے اور ایک سے میرے ہاتھ باندھ دیجیے تاکہ میں تڑپ نہ سکوں پڑپڑا نہ سکوں، باپ نے اپنے بیٹے کے جو زبان سے نکلنے والے جملے سنے تو باپ نے رسی سے ہاتھ اور پیر باندھ دیے، آنکھوں میں کچھ آنسو بھی آئے لیکن اپنے بیٹے کی نظروں میں آنسو کو چھپا گئے اور نظریں آسمان پر ڈال لی اور آنسوؤں کو آنکھوں میں پی گئے، پھر ان کا اور خودواری کا اور سب کی چٹان بن کر جواب دیتے ہیں میرے بیٹے اللہ کے حکم کو اور اس کے حکم کو پورا کرنے میں تم میری کتنی اچھی مدد کر رہے ہو، یہ کہہ کر باپ نے اپنے بیٹے کی گردن پر چھری چلا دی، جس وقت آسمان کی ٹکی لگا کر دیکھ رہا تھا اور درختوں کے پتے سے ٹکی لگا کر دیکھ رہے تھے، سمندر کا پانی اس خلاف طرف و منظر پر نظریں چمائے ہوئے تھا اور زمین بھی اسماعیل علیہ السلام کے خون کو چہنے کے لیے اور پینے کے لیے متحمل نہ تھی، جس وقت یہ ساری چیزیں بیک وقت نظریں جمائے ہوئے خلاف طرف کو منظر کو دیکھ رہی تھی، اس وقت ابراہیم علیہ السلام کے ہاتھ تیزی کے ساتھ اسماعیل کی گردن پر چل رہے تھے، لیکن اللہ کو کچھ اور منظور تھا،
باپ نے کاٹنے کا کام کیا، بیٹے نے کرنے کے لیے اپنی آواز کی ظاہر کر دی، چھری بھی کاٹنے کے لیے تیار ہے، لیکن حکم خداوندی کچھ اور ہے۔ تین بار باپ نے ابراہیم علیہ السلام نے چھری کو پتھر پہ رگڑا، اور تینوں بار چھری کو رگڑنے کے بعد ابراہیم علیہ السلام کی گردن پہ چلایا، تیسری بار چلاتے وقت ایک آواز سنائی تھی، ابراہیم علیہ السلام نے چھری روک کر اس آواز پر کان لگائے تو وہ آواز آ رہی تھی، وناديناه يا ابراهيم قد صدقت الرؤيا ان كذلك نجزي المحسنين، اے ابراہیم بس کرو بس کرو، روک لو اپنی چھری، تم نے اپنے خواب کو پورا کر دکھایا، اور پیچھے پلٹ کر دیکھو، ہم نے ایک لوگوں کو اسی طریقے کا بدلہ دیا کرتے ہیں۔ پیچھے پلٹ کر دیکھا تو ایک دمبا تھا جو اس کو ذبح کر دیا گیا، اور اسی دمبے کو فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہ ہم آئندہ آنے والی نسلوں میں بھی آپ کا ذکر خیر باقی رکھیں گے، اور یہ وہی ذکر خیر ہے۔ یہ واقعہ ہمیں کئی چیزیں بتلا رہا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام نے جب اپنے بیٹے کو میدان مینا کی طرف لے کر چلے تو چھری کو کپڑے میں لپیٹ لیا تھا، نمائش مقصد نہیں ہے، ہم نے ہر ہر عید کے موقع پر دیکھا ہے، لوگ اپنے محلے میں اور اپنے سماج میں جب قربانیاں کرتے ہیں تو چھری کو ہاتھ میں کھول کر سڑکوں پر گھومتے ہوئے ایک گلی سے دوسری گلی لے جاتے ہیں، اور وہ خون میں شراب اور کپڑے ہیں ان کے، لنگی خون میں سنی ہوئی ہے، کپڑے خون میں سنے ہوئے ہیں، چھری ہاتھ میں لے کر روڈوں کے اوپر گھوم رہے ہیں۔ میرے بھائیو اس وقت تنقیدگی کا ماحول اپنے اندر پیدا کیجیے، اس وقت دیکھ لیجیے کہ پوری عالم اسلام کے اندر اور بالخصوص ہندوستان کے اندر مسلمان کہاں کھڑے ہیں، کس نوعیت پر کھڑے ہیں، کس دروازے پر کھڑے ہیں، یہ ساری چیزیں آپ اپنے ذہن میں رکھیے۔ میرے بھائیو آج کل سوچے ڈھونڈے جا رہے ہیں جھگڑے کے، لڑائی کے، فساد کے، آپ اس موقع پر اس بات کا ثبوت پیش کیجیے کہ اسلام امن و امان کا مطلب ہے، اسلام امن و شانتی کا پیغام دیتا ہے، چھری کو جہاں تک ہو سکے چھپائیے، اور جہاں تک ہو سکے اس کو لے جائیے، اور لے جاتے وقت اس کو کپڑے میں لپیٹیے، اگر کوئی گلی یا کوئی روڈ کراس کرنا ہو تو اس کی نمائش نہیں ہونی چاہیے۔ میرے پیارے ساتھیو حضرت عمر فاروق نے تو جانور کو ذبح کرتے وقت بھی اس کی آنکھوں پر ہاتھ رکھ لیا کرتے تھے تاکہ چھری چلاتے وقت بھی اس کی آنکھوں کے سامنے چھری کی نظر نہ پڑ جائے جانور کی اس چھری کے اوپر، اور پھر اس کی آنکھ بند کر کے اس کی گردن پر اس کے گلے پر چھری چلایا کرتے تھے۔ ہمیں یہ تمام چیزوں کو اپنے سامنے رکھنا ہے، بہار کا بڑا علاقہ بھی اپنے سامنے رکھنا ہے کہ آج ہم خوشیاں منا رہے ہیں، آپ ہی کے کچھ بھائی ایسے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تو نہیں کہا تھا کہ تم خود کھا لو اور دوسروں کو مت پوچھو، یا اپنے درد کو اپنا درد سمجھو، بلکہ مثال تو یہ چیز تھی کہ لوگوں تمہارے جسم کے اندر اگر ایک انگلی میں تکلیف ہو جائے ایک انگلی پر چھری چل جائے، اگر انگلی کٹ جائے تو اس کا درد صرف انگلی کو نہیں ہوتا بلکہ تمہارے پورے جسم کو ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے ساری دنیا کا مسلمان آپس میں ایک جسم کی مانند ہے، اگر ایک مسلمان کو درد پہنچے ایک مسلمان کو تکلیف پہنچے تو سارے دنیا کے مسلمانوں کو اس کا درد محسوس ہونا چاہیے۔ آج قربانی کا یہ دن ہے، جانور اپنی جان کی قربانی دے رہا ہے، وہ اپنا درد محسوس کر رہا ہے اور برداشت کرتے ہوئے اپنی جان کا نذرانہ دے رہا ہے، یہ اس لیے کہ ہمارے گوشت کو تم دوسروں کو بھی پہنچاؤ اور دوسرے غریب کھا کر بھی تمہیں دعا دے۔ اتنا یاد رکھیے گا آج کا اتنا حق نہیں ہے جتنا غریبوں کا ہے جتنا مسکینوں کا ہے، ہاں سید اس بات کی اجازت دیتی ہے کہ تم بھی کھا سکتے ہو، ہاں سید اس بات کی اجازت دیتی ہے کہ تم اپنے بچوں کو بھی کھلا سکتے ہو، تم اپنی بیوی اور اپنے یار دوستوں کو بھی کھلا سکتے ہو، لیکن اتنا یاد رکھنا اس کا زیادہ تر حصہ غیروں میں تقسیم ہونا چاہیے، غربا اور مساکین میں تقسیم ہونا چاہیے، جو سال بھر اچھی نعمتوں کے کھانے سے محروم رہتے ہیں خوشی میں آج ان کو بھی شامل ہونا چاہیے، اور یہ تمہارا حق بنتا ہے۔ جانور کو جب آپ ذبح کریں تو اس کا سر دکھن کی طرف جنوب کی طرف ہونا چاہیے، اور اس کی دم شمال اتر کی طرف ہونی چاہیے، اس کے پیر قبلے کی طرف ہونا چاہیے، اور دایاں گھٹنا اس کی پشت پر اس کی پیٹھ پر اس کے پہلو پر ہونا چاہیے، اور جو لوگ اس جانور کو پکڑے بہت طریقہ یہ ہے کہ پیر اور ہاتھ پیروں کی پکڑے جاتے ہیں اس سے زیادہ سخت
پڑھنے کی ضرورت ہے گردن کو, اور وہ گردن اس کی بالکل ٹائٹ ہونی چاہیے, لوزنگ نہیں اس کے اندر, کیونکہ جتنی لوز ہوگی اتنی تکلیف ہوگی اس کو, اور گردن جتنی ٹائٹ رہے گی اتنی آسانی کے ساتھ وہ جمع ہوگا. اللہ کے نبی حضرت عمر فاروق کے سامنے ایک شخص چھری پیش کر رہا تھا حضرت عمر فاروق کے سامنے, اور اس کا قربانی کا جانور وہیں بندھا ہوا تھا. حضرت عمر نے اس شخص کو کوڑے مارے اور کہا چھری پیش کرنا تھی تو پہلے کیوں نہیں کر لی, اور جانور کو لٹا دیا, اور لٹانے کے بعد اب تم چھری پیش کر رہے ہو, یہ کام پہلے کیوں نہیں کیا, اور اس جانور کے سامنے چھری پیش کر رہے ہو. یاد رکھیے کہ چھری جانور کے سامنے بھی پیش نہیں ہونی چاہیے, اور ایک جانور کے سامنے دوسرا جانور ذبح نہیں ہونا چاہیے, بلکہ ایک جانور جب ذبح ہو جائے تو اس کو کسی کپڑے سے ڈھک دے اور اس کے بعد دوسرا جانور لایا جائے, اگر کوئی دو کر رہا ہے تین کر رہا ہے. بکیا مسئلے ایسے ہیں میرے بھائی جو سب کو معلوم ہے, قربانی کی کھال اگر آپ مدد سے رکھی خود استعمال کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں, کر سکتے ہیں. آپ اس کا ڈول بنا لیں اور پانی بھریں, اس کی جائے نماز پڑھا لیں اور اس پہ نماز پڑھیں, چاہے سے آپ کے لیے, لیکن قربانی کی کھال کو بیچ کر اس کی قیمت آپ خود استعمال نہیں کر سکتے ہیں, خود استعمال نہیں کر سکتے ہیں. قربانی کی کھال آپ اگر بیچتے ہیں یا کسی کو دیتے ہیں تو اس کا حق صرف غربا اور مساکین کو ہے. تیسری چیز میرے پیارے ساتھیوں, قربانی کی ہڈیوں کا بھی احترام ہونا چاہیے. اس کو پھینک کر ہم جو سڑکوں پر پھینک دیتے ہیں یہ مناسب نہیں ہے. ہمارے بعض اسلاف کی زندگی میں ہمیں یہ طریقہ دیکھنے کو ملتا تھا کہ قربانی کے جانور کو ان کی ہڈیوں کو محسوس کر جہاں دوسرے مخلوق کو جانور کھانے والے نہیں ہوتے تھے تو اس کو وہ لے کر قبر کھود کر گڈھا کھود کر اس پہ ڈال دیا کرتے تھے, سڑکوں پر ایسے ہی پھینک دیا کرتے تھے, کیونکہ قربانی کا پورا جانور قابل احترام ہے. یہ کوئی روزانہ کرنے والے جانور نہیں ہے کہ جس کے آہستہ جو چاہو پھینک دو, یہ قربانی کا جانور ہے جس کو پالنے پر ثواب, جس کی پرورش پر ثواب, جس کو چارہ چلانے پر ثواب, جس کی مہری اور جس کی لیڈ کو صاف کرنے پر بھی ثواب, جس کو پانی پلانے پر بھی ثواب, جس کے جسم پر ہاتھ پھیرنے پر بھی ثواب, اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس کے قدم قدم پر ثواب رکھا ہو اس کی ہڈیوں کو چھو کر ایسی بات پھینک دیا جائے کہ جس کا کھانے والا کوئی نہ ہو, یہ بھی اچھی چیز نہیں ہے. ہم لوگ اکثر کیا کرتے ہیں کہ قصاب کو بدلہ بنانے کے لیے ہم اجرت پر تیار کرتے ہیں, اجرت پر کہتے ہیں کہ دو سو روپئے دے دینا اور ایک کلو گوشت دے دیں گے, یہ سراسر غلط ہے. آدھا کلو گوشت 300 روپئے, یہ سراسر غلط ہے. میرے بھائیوں, قربانی کے گوشت میں سے کوئی بھی اجرت قصاب کو نہیں دی جا سکتی ہے, یہ جائز نہیں ہے. ہاں اگر وہ آپ کا بھائی ہے, آپ اس کو مزدوری پر طے مت کریے, آپ اس کو پیسے پر طے کریے کہ ہم بکرا بناؤ گے اتنا روپیہ دیں گے, لیکن آپ کا بھائی ہے, آپ کی خوشی ہے, آپ بھائی کو ذرا آدھا کلو تو خوشی سے آپ اس کو دے لیں. اجرت پہ طے نہیں کیا جا سکتا ہے, اجرت پر طے کرنا حرام ہے اور غلط ہے. آپ اگر ایک کلو گوشت اجرت پہ دے رہے ہیں تو آپ کو اس گوشت کی پورتی کرنا پڑے گی. میرے بھائیوں, قربانی کے جانور اکثر ادھر ادھر کہتے رہتے ہیں, آدمی ایک دوسرے کو یہاں سفا کرتے وقت نظر انداز کرے کہ کسی کا بکرا ہمارے گھر کھا گیا, ہمارا بکرا اس کے ہاں کھا گیا, یہ چیز صحیح نہیں ہے. آپ کا بکرا تھا آپ کے ہاں کھانا چاہیے, اگر وہ دوسرے کے یہاں کھا رہا ہے تو آپ اور اس نے کچھ نقصان کیا یا اس کا آٹا کھا گیا تو ذمہ داری آپ کے اوپر عائد ہوتی ہے کہ اگر 10 روپے کا آٹا کھا گیا تو آپ اس کو 10 روپے دیجیے, 15 روپے کا آٹا کھا گیا تو آپ اس کو 15 روپے دیجیے. اس لیے سفا کرتے وقت ہمیں اور آپ کو ایک دوسرے کو نظر انداز کر دینا چاہیے کہ ہمارے یہاں جو جانور آئے ہم نے معاف کیا ان کے, اور ہمارے جو جانور ان کے ہمیں وہ بھی معاف کریں, تب ہم اور آپ ایک دوسرے جانور کسی کو ذبح کریں. اور ذبح کرتے وقت اتنا یاد رکھیے, قربانی اپنے ہاتھ سے کرنا افضل ہے, دوسرے سے بھی کرائی جا سکتی ہے لیکن اپنے ہاتھ سے کرنا افضل ہے. اور قربانی کی دعا بالکل وہی ہے, اللہم, بہت لمبی چوڑی دعا پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے اور وہ صحیح حدیثوں سے ثابت بھی نہیں ہے, بس اتنی سی دعا ہے, اللہم لگا و اللہم منکا و لگا. یاد رکھیے بہت اللہم منکا والا کا, اے اللہ یہ تیری جانب سے ہے اور تیرے ہی لیے ہے. پھر اس کے بعد میں پھر کہیے تقبل منی کی بھی کہہ سکتے ہیں, اور اللہم تقبل منی یہ جملے زیادہ بہتر ہے. اللہم منکا والا کا بہت سے اشتہاروں میں بسم اللہ اللہ اکبر پہلے چھاپ دیا ہے, بہت سے اشتہار میں نے پڑھے دیکھے ہیں بسم اللہ اللہ اکبر اللہم منکا والا کا, یہ ترتیب صحیح نہیں ہے. بسم اللہ اللہ اکبر کو چھری چلانے کے وقت کہا جائے گا, پہلے یہ کہیے اللہم منکا والا کا اللہم تقبل منی.
تھی وہ ہمیں بھائی تھی اللہ اس کو میری طرف سے اور میرے پورے گھر والوں کی طرف سے قبول فرما لے. اور اس کے بعد جب آپ فری چلائے تو کہیں بسم اللہ اللہ اکبر یا بسم اللہ اللہ اکبر یہ کہہ کر ہم فری چلائے. اور یاد رکھیے آخری بات, اگر ہم قربانی اپنے ماں باپ کی طرف سے بھی کرنا چاہ رہے ہیں تو یاد رکھیے گا ان کا پورا بوجھ تقسیم کرنا پڑے گا. جیسا کہ کل جمعے کا خطبہ میں نے مستقل مسجد کی طرف سے قربانی کی جا سکتی ہے یا نہیں اس کے اوپر کیا تھا, اور پورا 35 منٹ میں نے اسی پر بحث کی تھی کہ اللہ کے رسول سے ثابت نہیں ہے کہ آپ نے کوئی ایک جانور کسی مسجد کی طرف سے کیا ہو. ہاں اگر اس کے مردے زندہ دونوں شامل کر لیے جائیں تو بہرحال بہت وقت ہو گیا ہے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے. پھر بات ادھوری پوری سے کہہ گئی ہے, میں یہ بتا دوں کہ جو شخص اپنے ماں باپ کی طرف سے قربانی کرنا چاہتا ہے وہ کر سکتا ہے, لیکن پورا کا پورا جانور صدقہ کرنا پڑے گا ماں چلے گی ماں تیری. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کے بارے میں ہمارے خطاؤں کو معاف فرما دے, ہمارے گناہوں کو بخش دے, ہم سبھی مسلمانوں پر رحم فرما. اللہ قربانی کے خون کا پہلا قطرہ گر سے ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما دے. اللہ کائنات کے چپے چپے میں مسلمان خوشیاں منا رہا ہے, لیکن بہت سی جگہ آج مسلمان پریشان حال بھی ہے, کوئی سیلاب زدہ ہے, ان کے پاس کھانے کو پینے کو نہیں ہے. اے اللہ ان کے پاس بھی کھانے اور پینے کا بندوبست فرما دے. اے اللہ غیب سے ان کی مدد فرما. اے اللہ ہمیں اپنے اور بھائیوں کا بھی, ان بھائیوں کا بھی جو جن کے گھروں میں چولہے نہیں جلتے ہیں ان کا احساس کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما, ان کی غربت کا خیال رکھنے کی ہمیں توفیق عطا فرما, ان کے گھروں میں ووٹ پہنچانے کی توفیق عطا فرما, ان کے یقین بچوں سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرما. ہمارے جو ماں باپ یا ہمارے جو دوست و احباب, ہمارے جو بزرگ جو پچھلی سال نہیں تھے, یہ پچھلی سال زندہ سور سال نہیں ہے, اے اللہ تو ان سب کو تباہ پہنچا دے. اے اللہ ان سب کو غریب رحمت فرما. اے اللہ جو ہمارے بھائی انتقال فرما گئے تھے, رحمت کو پیارے ہو چکے ہیں, اے اللہ ان کی خبروں کو نور سے بھر دے, ان کی گناہوں کو معاف فرما دے. اے اللہ جنت الفردوس سے ان کو مقام عطا فرما. اے اللہ ان کو اعلیٰ جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما. اے اللہ جب تک ہمیں زندہ رہے اسلام سے زندہ رکھنا, اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر خاتمہ فرمانا. لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وارحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم, وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.